أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. صدق الله العظيم. بزرگان محترم، عزیز دوستوں، سورہ فاتحہ کی 7 آیتیں جس کا قرآن کریم میں حتی لشانہ نے اس طرح بیان فرمایا کہ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ، کہ ہم نے آپ کو 7 آیت والی ایک ایسی سورت عطا کی ہے کہ جو بار بار پڑھی جاتی ہے، بار بار دہرائی جاتی ہے. تو میرے بھائی، یہ سورہ فاتحہ جس کی 7 آیتیں، پہلی 3 آیتوں کا تعلق باری تعالیٰ سے ہے، حتی لشانہ سے ہے، جس کی بہرحال مختصر تفسیر آپ کے سامنے آ چکی ہے. عزیزو، قرآن کی ایک ایک آیت کی تفسیر بندے کی طاقت سے باہر ہے. یہ تو علم کا سمندر ہے، اللہ کا علم ہے. جس طرح اللہ تبارک و تعالی اس کی ذات غیر منتہی ہے، کبھی ختم نہیں ہو سکتی، اللہ کی ذات تو لامحدود ہے، تو عزیز اس کی صفات اور اس کی صفات میں صفت علم وہ بھی لامحدود ہے. قرآن کو سمجھنے والا، یاد رکھے میرے عزیز، کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں پورا قرآن کو سمجھ گیا، پورے قرآن کو میں نے جان لیا، پورا قرآن میرے اندر آ گیا. عزیزو، نہیں جان سکتا. اب تک دنیا میں 2 لاکھ سے زائد قرآن کی تفسیریں لکھی جا چکی ہے، اور تا قیامت قرآن پر کام ہوتا رہے گا، اور اسی طرح لوگ لکھتے چلے جائیں گے، تفسیریں بیان کرتے اور لکھتے چلے جائیں گے، لیکن عزیز کبھی بھی ختم ہونے والا نہیں ہے. اس لیے کہ ایک سمندر ہے، جس طرح سمندر کا پانی کبھی ختم نہیں ہو سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، تو اللہ کی ذات جس طرح لامحدود ہے اور اسی طرح غیر منتہی ہے، جس کا کوئی انتہا نہیں ہے. تو میرے عزیزو، یہ اللہ کا کلام، اللہ کی صفات، اللہ کے کلام کی بھی کوئی انتہا نہیں، اللہ کی صفات کو بھی کوئی انتہا نہیں. عزیزو، ہم جو کچھ بیان کرتے ہیں بزرگوں کی کتابوں سے دیکھ کر بیان کرتے ہیں، مطالعہ کر کے بیان کرتے ہیں، عزیزو، واقعتاً یہ کوئی تفسیر نہیں ہوتی، ہماری بزرگوں کی لکھی ہوئی باتیں ہوتی ہیں. اللہ کا شکر ہے کچھ بول دیتے ہیں، بولنے والے کو بھی فائدہ ہوتا ہے، سننے والوں کو بھی فائدہ ہوتا ہے، اور اللہ کا کلام سننے میں، اس کی تفسیر کو جاننے میں اور سننے میں بڑا مزہ آتا ہے کہ اللہ کا کلام ہے. اور عزیزو، یہ برکت سے خالی نہیں، خیر سے خالی نہیں ہے. تو بہرحال یہ 7 آیتیں ہیں، پہلی 3 آیتوں کا تعلق اللہ کی ذات گرامی سے ہے، باری تعالیٰ کی ذات سے ہے، اور اسی طرح 4 آیت کریمہ، 4 کا تعلق جب بندہ یہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے کہ ھذا بینی و بین عبدی، یہ آیت کریمہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، 50-50 ہے، آدھی آدھی ہے. آدھی کا تعلق اللہ کی ذات گرامی سے ہے، اور آدھی کا تعلق بندے کے ساتھ ہے. باقی جو آخری 3 آیتیں ہیں، اس کا تعلق بندے کے ساتھ. گویا یوں کہا جا سکتا ہے کہ یہ 7 آیتوں میں 3.5 آیتیں اللہ کی ذات سے تعلق رکھتی ہے، اور دوسری 3.5 آیتیں اللہ کے بندے کے ساتھ تعلق رکھتی ہے. تو بہرحال میرے عزیز، آج 4 آیت کا ہم آغاز کرتے ہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا اللہ ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں، اور اسی طرح تجھ ہی سے عبادت کا تقاضا، یا اللہ تجھ ہی تیری ہی لے عبادت کرتے ہیں، اور اسی طرح تیری ہی اطاعت کرتے ہیں. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور ہم تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. میرے عزیزو، آج میں اِيَّاكَ نَعْبُدُ پہلے جس پر ہی بیان کروں گا. دیکھیں، بندہ جب اللہ سے یہ کہہ رہا ہے کہ اِيَّاكَ نَعْبُدُ، یا اللہ ہم تیری بندگی کرتے ہیں اور تیری اطاعت کرتے ہیں،
اور اسی طرح تجھے ہم واجب الاطاعت سمجھتے ہیں کہ تیری اطاعت واجب اور ضروری ہے. گویا دوسرے لفظوں میں یہ کہے کہ اللہ ہم تیری غلامی کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی کی دنیا میں ہم غلامی نہیں کریں گے. میرے عزیزوں، ایک مسلمان اللہ کا غلام ہے اور اللہ ہمارے آقا و مولا ہیں، ہم اسی کی طاعت کریں گے اور اسی کی بندگی کریں گے. میرے عزیزوں، اگر اللہ کے مقابلے میں کوئی آ جائے تو ہم اس کی بات کو نہیں مانیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کہ جہاں مخلوق کی طاعت کرنے میں اللہ کی نافرمانی ہوتی ہو، اللہ کی معصیت لازم آتی ہو، میرے عزیزوں وہاں پر یاد رکھے مخلوق کی بات کو نہیں مانا جائے گا. دیکھیں ماں باپ کا کتنا بڑا درجہ ہے، ماں باپ کا بہت بڑا درجہ اللہ کے بعد ہے، لیکن اگر ماں باپ بھی ہمیں کوئی ناجائز کام کرنے کو کہے اور کوئی خلاف شرع کام کرنے کا حکم دے، شریعت نے حکم دیا کہ ماں باپ کی بھی بات نہیں مانی جائے گی. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، کہ اگر تمہارے ماں باپ تمہیں مجبور کرے اور یہ کہے کہ تم شرک کرو اور تم گناہ کرو، ناجائز کام کرو، تو ماں باپ کی اطاعت کرنا جائز نہیں ہے. ماں باپ کی اطاعت اچھے کاموں میں ہوگی، ماں باپ کی اطاعت نیک کاموں میں ہوگی اور بھلے کاموں میں ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت تو یاد رکھے اللہ ہی کی اطاعت ہے، رسول کی بات ماننا گویا اللہ کی بات کو ماننا ہوا. تو میرے عزیز، اس آیت میں حق تعالی شانہ نے ہمیں یہ بات ارشاد فرما دی ہے کہ ایاک نعبد، ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں، تیری ہی غلامی کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی کی غلامی نہیں کریں گے، اور تیرے مقابلے میں اگر کچھ آ بھی جائے تو یاد رکھے ہم سب کو ٹھکرا دیں گے. اللہ کی بات کو مد نظر رکھا جائے گا. میرے عزیزوں، ابتدائی اسلام میں آپ کو معلوم ہے مکہ مکرمہ کے حالات ایسے تھے کہ اگر بیٹا مسلمان ہو گیا تو ماں باپ مسلمان نہیں ہوئے. ایک واقعہ پیش آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے وہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے، یا رسول اللہ، میں تو ایک مصیبت میں پھنس گیا ہوں، میں ایمان لے آیا ہوں، میں دل سے اللہ پر اور آپ پر ایمان رکھتا ہوں یا رسول اللہ، لیکن میرے ماں باپ ناراض ہے. ماں تو اتنی ناراض ہے، ماں بھوک ہڑتال پر اتر چکی ہے کہ اگر تو اپنے دین میں واپس نہیں آئے گا، محمد الرسول اللہ کے دین کو نہیں چھوڑے گا صلی اللہ علیہ وسلم، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو نہیں چھوڑے گا اور ہمارے دین میں نہیں آئے گا، تو میں نہ کھانا کھاؤں گی نہ پانی پیوں گی، بلکہ بھوک ہڑتال پر چلے جاؤں گی. اب ظاہر بات ہے ٹکراؤ پیدا ہو گیا، ایک طرف اللہ اس کے رسول کا حکم ہے، ایک طرف ماں کی ممتا کا مسئلہ ہے کہ ماں کے حالات ایسے ہو گئے ہیں. اللہ کے رسول کے پاس آئے، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ماں باپ کے بڑے فضائل ہیں، اللہ کے بعد ماں کا بڑا حق ہے اور حالت اس طرح ہو گئی، میں کس کی مانوں؟ اگر میں اللہ اس کے رسول کی مانتا ہوں تو یاد رکھے ماں کی نافرمانی ہو رہی ہے، اگر ماں کی بات ماننے کے لیے جا رہا ہوں تو میں اسلام سے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہوں، ایمان و اسلام مجھے چھوڑنا پڑے گا اور میں ہمیشہ کے لیے جہنم میں جاؤں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یاد رکھو ایسے موقع پر ماں باپ کی بات کو نہیں مانا جائے گا اور ایک اللہ کی اطاعت کی جائے گی، اللہ کے حکم کو مانا جائے گا. قرآن کریم میں حق تعالی شانہ نے ایک آیت ارشاد فرمائی، عزیزوں ذرا ہم سوچیں کیا اللہ تعالی نے ہمیں ہدایت دی ہے اور اسی طرح ہماری رہنمائی فرمائی ہے. اللہ تعالی فرماتے ہیں، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. ترجمہ اس کا سنو، اللہ فرماتے ہیں اے نبی ان کو کہہ دو،
انکانہ آباؤکم اگر تمہارے باپ, و ابناؤکم تمہارے بیٹے, و اخوانکم تمہارے بھائی, و ازواجکم تمہاری بیویاں, و عشیرتکم تمہارا خاندان اور قبیلہ, و اموال اقترفتموها اور وہ مال جو تم نے کمایا ہے, و تجارت تخشون کسادہا اور وہ تمہارا کاروبار کہ جس کے مندہ ہونے کا اور کساد کا مندہ ہونے کا تمہیں اندیشہ ہے, وہ مساکن ترضونہا اور وہ گھر جس سے تم راضی ہو, وہ مکانات اور وہ گھر جس سے تم راضی ہو, احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ, کیا تم کو زیادہ محبوب ہے اللہ اس کے رسول اور اس کے راستے میں جہاد کرنے سے؟ اگر یہ بات ہے کہ تمہارا باپ پسند ہے, تمہیں تمہارے بھائی پسند ہے, تمہیں تمہارا قبیلہ پسند ہے, تمہیں تمہاری بیوی پسند ہے, تمہیں تمہارا مال پسند ہے, تمہیں تمہارا کاروبار پسند ہے, تمہاری جائیداد و مکان پسند ہے اللہ اور اس کے رسول اور اس کے راستے کے مقابلے میں, تو سنو, فتربصوا, انتظار کرو, حتی یاتی اللہ بامرہ, یہاں تک اللہ کا حکم آ جائے. میرے عزیز و مراد, اللہ کی طرف سے عذاب آ جائے گا, انتظار کرو. میرے عزیزوں, یاد رکھیں, باپ کی اطاعت دائرے میں ہوگی, بہن کی بھائی کی اطاعت دائرے میں ہوگی, خاندان اور قبیلے کی اطاعت دائرے میں ہوگی. میرے عزیزوں, ہر چیز دائرے میں ہوگا, اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے مطابق ہوگا. ذرا بھی اگر کوئی آدمی اللہ اس کے رسول کی اطاعت سے باہر جائے گا, کبھی باپ کو راضی کرنے کے لیے اور کبھی بیٹے کو راضی کرنے کے لیے, کبھی بیوی کو راضی کرنے کے لیے عزیزوں, اور کبھی کاروبار میں آگے پیچھے کرے گا اپنا مال حاصل کرنے کے لیے, یاد رکھیے, بڑا خسارہ ہے. میرے عزیزوں, یہ سب کچھ اپنی جگہ ہے, لیکن اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور عزیزوں کی فرما برداری یہ الگ چیز ہے. ہر حال میں اطاعت کی جائے, دنیا ہاتھ سے چلی جائے. میرے عزیز, کبھی کبھار یہ ہوتا ہے, ایک آدمی کاروبار کرنے کے لیے جا رہا ہے اور کاروبار کرنے میں اسے خدشہ ہے. تو عزیزوں, ایک طرف اللہ کا حکم ہے, ایک طرف کاروبار کا ہے. کاروبار میں اگر جھوٹ نہیں بولتے تو ہمارا گراہک واپس جا رہا ہے. میرے عزیزوں, اور ایک طرف اللہ کا حکم ہے, جھوٹ مت بولو, آدمی کی آزمائش ہو جاتی ہے. اگر اللہ کا حکم مانتا ہوں تو ایک گراہک چلا جائے گا, اگر جھوٹ بولتا ہوں تو مال آ رہا ہے. کس کی مانوں, اللہ کی مانوں یا اسی طرح میں جھوٹ بول کر مال کو حاصل کر لوں؟ میرے عزیزوں, ایک صاحب میرے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے, مولانا مجھے ایک بہت بڑا آرڈر مل رہا ہے, لیکن سامنے والا یہ شرط لگا رہا ہے کہ بھائی بل آپ کو میں کہوں اس طرح بنانا پڑے گا. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بھائی بل ایسا بناؤ جو ہم کہیں. تو صاحب میرے پاس آئے, مولانا کیا کروں, میں ایک ذمہ دار آدمی ہوں اور اسی طرح میں الحمدللہ دعوت میں لگا ہوا ہوں, دین میں لگا ہوا ہوں, اور اسی طرح جماعتوں کو لے کر جانا آنا, کئی لوگ میری تربیت میں ہیں اور ہمیشہ میں ان چیزوں سے پرہیز کرتا ہوں, بہت بڑا آرڈر ہے, اور اسی طرح مجھے اتنا کہا جا رہا ہے کہ یہ بل میں کہوں اس طرح بنانے کا. مثلاً اگر 1,00,000 روپے کا مال ہے تو آپ کو بل 1,10,000 کا بنانا ہے, اور اسی طرح 1,20,000 کا آپ کو بل بنانا ہے تاکہ میں سامنے پیش کر سکوں. اتنا ہی جھوٹ بولنا ہے, اس سے زیادہ نہیں, میں کیا کروں؟ میں نے انہیں صاف صاف مطلب بتا دیا, بھائی اللہ کا حکم ہے کہ آپ ایسا نہ کریں, جھوٹا بل نہ بنائیں, یہ جھوٹ ہے, اور جھوٹ سے جو مال حاصل کیا جاتا ہے اس میں اللہ برکت نہیں دیتے ہیں. اس آدمی نے دل پر پتھر رکھ دیا, اور عزیز و محض اللہ کی اطاعت کے لیے کہ ایاک نعبد, اللہ ہم تیری مانیں گے, تیرے علاوہ کسی کی نہیں مانیں گے, اور تیری غلامی کریں گے, کسی اور کی غلامی نہیں کریں گے. ایک دروازہ بند ہوتا ہے تو ہمیں کوئی پرواہ نہیں, کئی دروازے اللہ تعالیٰ کھول سکتا ہے. عزیزوں, اس آدمی نے دل پر پتھر رکھ دیا اور فون کر کے اس کو اپنے سبھی آدمی کو کہہ دیا کہ بھائی یہ بل میں نہیں بنا سکتا, اس میں جھوٹ ہے اور جھوٹ بولنا جائز نہیں ہے, اس لیے میں یہ کام نہیں کر سکتا, آپ کی مرضی, اگر آپ کہو تو ہم آرڈر قبول کر لیں, اور اگر یہ بات منظور نہ ہو تو آپ دوسری جگہ جا سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں.
وہ سامنے والا غیر مسلم دا بڑا متاثر ہوا. عزیز دیکھے اگر وہ قبول کر لیتا تو عزیز اس کے دل میں کوئی اثر پیدا نہ ہوتا. وہ یہی سمجھتا جیسے ہم غیر مسلم ہیں وہ مسلمان بھی ایسا کر رہا ہے, ہم غلط کرتے ہیں تو وہ بھی غلط کرتے ہیں, ہم جھوٹ بولتے ہیں تو وہ بھی جھوٹ بولتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, ہم اور مسلمان سب برابر ہیں, سارے مسلمان مسجد میں مسلمان ہیں باہر مسلمان نہیں ہیں, یہ تاثر پیدا ہوتا. لیکن جب اس نے یہ کہا کہ نہیں آپ کو جو کرنا ہو آپ کو اجازت ہے, آپ کی اس فرمان کو ڈیمانڈ کو میں قبول نہیں کر سکتا اور اس ڈیمانڈ کو قبول نہیں کیا, بڑا متاثر ہوا. اور اسی طرح جو آرڈر دے رہا تھا دگنا آرڈر دے کر آیا اور کہا کہ کوئی بھائی کوئی حرج نہیں ہے, اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے جھوٹ نہیں بول سکتے تو کوئی حرج نہیں, آپ اس طرح بل بنائیے اور یہ آرڈر اس سے زیادہ میں آپ کو آرڈر دے رہا ہوں. میرے عزیزوں جب اللہ کے لیے قربانی دی, دیکھیے غلط بات کو چھوڑا محل اتنا اس نے سامنے رکھا کہ اللہ ہم تیری اطاعت کرتے ہیں اور تو جو کہے گا ایسا ہی کریں گے. میرے عزیزوں اللہ کے یہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے, اللہ اگر ایک کوئی در ایک در کو بند کرے گا کئی در حتی لا شان ہو کھول دے گا. عزیز و دگنا اس کو آرڈر ملا اور خوش ہو گیا. پھر اگر مجھے کہنے لگا کہ مفتی صاحب اس نے مطلب میں نے منع کر دیا تو دگنا آرڈر آ گیا اور اسی طرح اللہ نے خوب روزی دی. اللہ کا معاملہ ہے عزیزوں, کوئی کسی کو روزی نہیں دیتا, کسی کی پرواہ نہ کرے, پرواہ کرے تو اللہ کی کرے, کبھی غلط نہ کرے اور اسی طرح کبھی مطلب غلط نہ جائیں. انشاءاللہ اللہ کی طرف سے عزیزوں حالات تھوڑی دیر کے لیے آتے ہیں اور ہمیشہ کے لیے چھٹ جاتے ہیں. میرے عزیز اللہ کا معاملہ ہے, اللہ کی مدد شامل حال ہو جاتی ہے. میرے عزیزوں میں ابھی کتاب پر رہا تھا حضرت مولانا رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم, جو حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے صاحبزادے ہیں, انہوں نے اپنی کتاب میں ایک واقعہ لکھا کہ میرے والد حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم تھے عزیزوں, پاکستان بننے میں انہوں نے بڑا حصہ لیا, وہاں کے قانون انہوں نے مل کر بنائے تھے اور وہاں بڑے بڑے ادارے قائم کیے. الحمدللہ پوری علمی اور دینی فضا یہ پڑوسی ملک میں عزیز و ان حضرات کے ذریعے سے قائم. انہوں نے اپنے والد کا ایک واقعہ بیان کیا کہ میرے والد صاحب حیات تھے, ایک صاحب آئے جو فوج میں تھے اور آ کر کہنے لگے حضرت میں آپ سے منسلک ہوں اور اسی طرح آپ سے میرا تعلق ہے, الحمدللہ میں سب باتوں پر عمل کرتا ہوں, لیکن اب ایک نیا قانون آیا ہے اور ایک نیا افسر آیا ہے اور آ کر اس نے مطلب جتنے بھی مسلمان تھے ان کے بارے میں یہ حکم نافذ کر دیا ہے کہ بھائی اگر آپ کو فوج میں رہنا ہے تو آپ کی یہ داڑھی مبارک وہ آپ کو نکلوانی پڑے گی, آپ کو بیریش ہونا پڑے گا, لہذا آپ آئندہ داڑھی کٹوا کے آئیے. حضرت معاملہ ایسا ہے, مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ میں آپ اللہ کے رسول کی یہ سنت ہے آپ اس پر ہاتھ نہ لگائے, جو ہونا وہ ہوگا, اللہ سے مانگو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا. دوبارہ جانا ہوا پھر وہی افسر تھا, پھر ان کو ڈرایا اور دھمکایا اور کہہ دیا, آخری وارننگ دے دی کہ آئندہ اگر آپ کی داڑھی کٹوا کر نہیں آئیں گے, بیریش ہو کر نہیں آئیں گے تو آپ کو نکال دیا جائے گا اور آپ کی نوکری چلی جائے گی اور آپ نہیں رہ سکتے. عزیزو اب آپ بھی کشمکش میں مبتلا ہو گیا عزیزو کہ اگر داڑھی نہیں کٹواتا تو میرے بچوں کا میری بیوی کے خرچے کا مسئلہ ہے, اگر میں نکال دیا گیا تو کہاں جاؤں گا, کہاں سے میں اپنے بچوں کو کھلاؤں گا, کہاں سے میری روزی پوری ہوگی, یہ خیالات آدمی کو آنے لگتے ہیں. اور ادھر اگر داڑھی کٹواتا ہوں تو میرا خدا اور میرا خدا میرا پیغمبر ناراض ہو رہا ہے, اس کی سنت مبارکہ ہے میں کیسے کٹواؤں, دل نہیں مان رہا ہے. دو طرح کے حالات آ گئے. مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس گیا اور جا کر کہنے لگا, حضرت انہوں نے تو آخری وارننگ مجھے دی ہے, اس کے بعد اب میرا مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے, آپ دعا فرما دیجئے. کہا کہ کوئی حضرت میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کی مدد کرے گا, اگر آپ اللہ کو مد نظر رکھو گے, اللہ کی مانو گے اور اسی کی اطاعت پر لگے رہو گے انشاءاللہ آپ کے بال کو کوئی بیگا نہیں کر سکتا, گھبرائیے نہیں تو تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا. اس نے یہ مکم
اور اسی طرح پختہ ارادہ کر لیا میرے ڈاری جاوے تو جاوے لیکن میں میری نوکری جاوے تو جاوے لیکن میں اپنی ڈاری کو جانے نہیں دوں گا. یہ سنت مبارکہ میں اپنے چہرے سے نہیں کٹواؤں گا اور نہیں مطلب ہٹاؤں گا. یہ کہہ کر وہ آئندہ جب گیا وہ افسر آنے والا تھا, جانے آنے سے پہلے پہلے ان کو اطلاع مل گئی کہ بھائی جس افسر نے اور جس بڑے نے آپ سے یہ کہا تھا کہ داڑھی کٹوا کر آنا اللہ نے اس کی بدلی کر دی. اور اسی طرح وہ چلا گیا. دوسرا ایک ایسا افسر آ گیا کہ جو خود داڑھی والا تھا. اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد فرمائی. میرے عزیز یہ تو خیالات ہوتے ہیں, لے شریعت کے خلاف جانے میں ہمیں لطف آتا ہے لیکن شریعت پر چلنے میں اللہ کی جو مدد آتی ہے اللہ کی مدد شامل حال ہوتی ہے میرے عزیزوں, اس کا آدمی اندازہ نہیں لگا سکتا. ہمیشہ ہم سچائی پر رہے, حق پر رہے, صحیح کرنے والے بنے, انشاءاللہ کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا. میرے عزیزوں صحابہ کرام کے بزرگوں کے واقعات بڑے بڑے ہیں. جب بندہ سچائی پر رہتا ہے اللہ کی طاعت کو لازم پکڑتا ہے اللہ کی غلامی میں آ جاتا ہے دنیا اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. تو اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتے ہیں کہ ایاک نعبدو کہ ہم آپ ہی کی بندگی کرتے ہیں اور آپ ہی کی طاعت کرتے ہیں. میرے عزیزوں یاد رکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کتنے جلیل القدر پیغمبر ہیں. دیکھیں اللہ کا حکم آیا کہ ابراہیم اپنے بیٹے کو ذبح کرو, اکلو بیٹا, اور کتنا اللہ سے مانگا ہوا, اللہ سے دعا کی تھی کہ رب حبلی من الصالحین, یا اللہ مجھے نیک اولاد نیک بچہ عطا فرما. کتنی تمناؤں کے بعد مرادوں کے بعد ایک بچہ پیدا ہوا اور اسی طرح وہ اکلو تھا, اس کے علاوہ کوئی بچہ نہیں ہے. اللہ کا حکم آیا ذبح کرو. حضرت ابراہیم علیہ السلام کشمکش میں آ گئے, ایک اولاد کی محبت کا تقاضا, دوسری طرف اللہ کا حکم, دونوں میں ٹکراؤ ہو گیا, کیا کر. بڑی آزمائش میں آ گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام, لیکن پیغمبر تھے, انہیں معلوم تھا کہ اللہ میری آزمائش کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ مجھے آزما رہے ہیں, اور اسی طرح اگر میں اس میں کامیاب ہو گیا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کہاں سے کہاں پہنچا دے گا. حضرت ابراہیم نے طے کر لیا کہ نہیں, اگر بچے کو ذبح کرنے کا حکم آیا ہے تو میں ضرور بچے کو بھی ذبح کروں گا. جناب قرآن گویا ہے, قرآن میں اللہ فرماتے ہیں کہ جب اسماعیل سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بات کی کہ اے میرے بیٹے اللہ کا حکم آیا ہے میں کیا کروں, فافعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین, اے میرے ابا آپ مجھے ذبح کر دیجئے, اللہ کا حکم ہے, اللہ کے حکم کے سامنے آپ میری شفقت اور محبت کو سامنے نہ رکھیں, میں اللہ کی راہ میں ذبح ہونے کے لیے تیار ہوں. میرے عزیزوں لے کر گئے, اللہ کو منظور نہیں تھا, آزمائش تھی. حالات انسان پر آتے ہیں, آزمائشیں ہوتی ہیں, لیکن جب وہ مکب رہتا ہے, اڑا ہوا رہتا ہے کہ نہیں اللہ ہی کو راضی کرنا ان حالات میں بھی, تو حالات ہوا کی طرح چلے جاتے ہیں, پتہ بھی نہیں چلتا, اور کام اللہ تعالیٰ آسان فرما دیتے ہیں. اسماعیل کو لے کر گئے مینا کے میدان میں, اور آپ نے چھری چلانا چاہا, اللہ کو منظور نہیں تھا. اللہ کی طرف سے حکم آیا کہ بس اے ابراہیم بس آپ اپنی اس آزمائش میں کامیاب ہوئے. پھر کیا ہوا میرے عزیز, اسی قربانی کا نتیجہ, اسی طاعت کا نتیجہ اور اسی اللہ کی غلامی کا نتیجہ تھا, پورا مکہ آباد ہو گیا. اور کیسا آباد ہوا, قیامت تک آباد رہے گا, لوگوں کے دل اس کی طرف مائل ہوتے چلے جائیں گے. جب سب مطلب باتوں میں کامیاب ہو گئے, کہا کہ ابراہیم مانگو کیا مانگنا ہے, تو انہوں نے اللہ سے کیا مانگا, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون. کہ اللہ میں نے اپنے اس پریوار کو اور اپنے اس خاندان کو یہ بالکل جنگل اور بیابان میں لا کر میں نے بسایا ہے, اللہ کو رحم آ گیا, ابراہیم مانگو کیا مانگنا ہے, تمہاری قربانیوں پر میں دینے کے لیے تیار ہوں. کہا کہ اللہ بس اس وادی کو ایسا بنا دے کہ لوگ آ کر یہاں نماز پڑھیں, تو ایک نماز کا ثواب,
کتنا اللہ تعالیٰ نے حرم میں ایک بار ایک نماز آدمی پڑھے گا، ایک لاکھ نماز، ایک لاکھ نماز کے برابر ایک نماز کا ثواب اللہ نے قرار دیا، اور لوگوں کے دل مائل ہو رہے ہیں. عزیزو کتنی بار حرم میں چلا جائے صحرا بھی نہیں ہوتی، اللہ نے لوگوں کے دل مائل کر دی. اور میرے عزیزو وہاں کیا نہیں ملتا، سب چیز ملتی ہے. وَرْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ، اللہ لوگوں کو ایسی غذائیں عطا کر کہ وہ تیرا شکریہ ادا کرے. میرے عزیزوں جو انہیں اپنے دیش اور اپنے ملک میں جو چیز نہیں ملتی وہ چیز وہاں ملتی ہے، اللہ نے وہاں پہنچا دی ہے، سب سے پہلے وہیں پہنچ جاتی ہے. یہ ان کی قربانیوں کا عزیزوں اور اسی طرح ان کی طاعت کا یہ نتیجہ ہے کہ ایاک نعبد، اللہ ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں، تیری ہی طاعت کرتے ہیں. عزیزوں اس میں ہمیں حتی اللہ شانہو نے یہ پیغام دیا، ہر حال میں اللہ کی طاعت کو لازم پکڑے، اسی کی بندگی کرے اور اسی کی غلامی میں رہے. دنیا میرے عزیزوں کچھ بگاڑ نہیں سکتی، ہمارے حالات جو بگڑے وہ اسی لیے بگڑے ہیں، ہم نے اللہ کی طاعت کو چھوڑ کر دوسروں کی طاعت کو اختیار کر دیا. اور مسلمان اس لیے حالت میں آیا کہ مسلمان مسجد میں تو مسلمان ہے لیکن بازار میں وہ مسلمان نہیں ہے، دفتر میں وہ مسلمان نہیں ہے، ملازمت میں وہ مسلمان نہیں ہے، بیوی بچوں کے ساتھ وہ مسلمان نہیں ہے، پڑوسی کے ساتھ وہ مسلمان نہیں ہے. اپنی مسلمانی وہ کہاں دکھاتا ہے عزیزوں؟ پہلی صف پہ دکھاتا ہے، مسجد میں دکھاتا ہے. حالانکہ قرآن کہہ رہا ہے کہ ہمارے ہر شعبے میں اسلام ہونا چاہیے، معاملات میں بھی، معاشرت میں بھی، اخلاق میں بھی اور رہن سہن میں بھی، سب میں اسلام داخل ہونا چاہیے. اللہ ہم سب کو ہمارے ان تمام شعبوں کو اسلام سے منور فرمائے. سبحان اللہ.